سیدہ ابیہا بتول جن کا تعلق ہے گورنمنٹ کالج برائے خواتین کرنگی نمبر 4 سے. جی ابیہا خیریت سے آپ ٹھیک جاگے؟ بسم اللہ. صدر علی وقار میدان کربلا جلتے خیموں سے اٹھتا دھواں فضا میں گونجتی آواز الاتش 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 جوان بیٹے کے سینے میں لگی برچی کہیں ننھے بچے کے گلے میں لگا تیر کہیں بھائی کے کٹے بازو کہیں بھانجوں کے بیگورو کفن لاشے ارے کہیں علی کی بیٹی کی چھنتی ردا کہیں ننھی سکینہ کے چھنتے گوہر عابد بیمار پر ظلم کی ابتدا کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام کا سفر لیکن صدر علی وقار اس بے کسی کے عالم میں بھی حسین ابن علی باطل کے سامنے حق کا علم بلند کر کے سجدہ شکر کر کے دنیا کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ جب ہر سو باطل پھیلانے لگے شر اٹھو کے جھکا دو کسی یزید کا سر. جناب والا جب ایک جانب شاہ کے فرعونیت عروج پر ہے باغ بہشت شہید جوانوں سے بھرا ہوا ہے کہ ایسے میں روح اللہ خمینی آسمان پر سورج کی مانند چمکتے ہیں اور انقلاب ایران برپا کر کے دنیا کو یہ پیغام دیتے ہیں اٹھو کے جھکا دو کسی یزید کا سر کہ جب ایک جانب لبنان میں ظلم و بربریت جاری ہے تو دوسری جانب حزب اللہ آسمان پہ سورج کی مانند چمکتا ہے ظلم و بربریت کا خاتمہ کر کے دنیا کو یہ بتاتا ہے اٹھو کے جھکا دو کسی یزید کا سر. صدر علی وقار جب ایک جانب فلسطین میں ظلم و بربریت جاری ہے لاشوں پر لاشیں گرائی جا رہی ہیں کہ ایسے میں ننھے ننھے فلسطینی بچے ہاتھوں میں پتھر اٹھائے اپنے حق کے لیے آواز بلند کر کے دنیا کو یہ درس دیتے ہیں اٹھو کے جھکا دو کسی یزید کا سر. جناب والا جب ایک جانب نیوزی لینڈ کی مسجد میں سفید فام شخص مسلمانوں پر حملہ کرتا ہے انہیں موت کے گھاٹ اتارتا ہے تو دوسری جانب نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم بابانگے دہل اس بات کا اعلان کرتی ہے کہ دہشت گرد صرف شہرت چاہتا تھا اور ہم اپنے ملک میں اس کا نام نہیں لیں گے بلکہ اسے دہشت گرد سے پکاریں گے. صدر علی وقار نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم ثابت کرتی ہے اٹھو کے جھکا دو کسی یزید کا سر کہ اب تو چلو حسین کی تقلید بھی کرے کوئی کہ صرف سوگ منانے سے کچھ نہیں ہوگا اٹھو کہ ہم بھی جھکا دیں کسی یزید کا سر کہ صرف لہو کے اشک بہانے سے کچھ نہیں ہوگا. شکریہ ابیہا آپ کی تقریر بہت عمدہ تھی. آپ نے تاریخ کے مذہبی حوالوں کے ساتھ لے کر موجودہ دور کو ملایا لیکن تلفظ آپ کا جتنے مقررین اب تک آئے ہیں میرے خیال میں مجھے سب سے بہتر آپ کا آج تک تلفظ لگا ہے. لیکن اور پہلی پوزیشن تالیاں بھی بتا رہی ہیں ابیہا زیدی گورنمنٹ کالج فار ویمن کورنگی.